میلاد کے حوالے سے ایک وہ نعت جو میں نے فضا میں لکھی تھی. یہاں پہ ایک بات عرض کروں کہ ایسا فرما رہے ہیں کہ میں نے لکھی تھی. اکثر میں نے یو کے میں دیکھا ہے کہ جب آپ نعت پڑھتے ہیں تو عبید رضا کا لفظ استعمال کرتے ہیں, تو یہ تخلص اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ کنہوں نے لکھا ہے, یہ کون ہے؟ تو جناب محمد اویس رضا قاضی صاحب جو تخلص ہے وہ عبید رضا. تو وہ نعت میں نے 10 ربیع الاول شریف کو لاہور سے کراچی جاتے ہوئے صبح کے وقت لکھی تھی. خوشی ہوتی ہے اس مہینے میں, دل بہار میں ہوتا ہے, بہار بہار ہوتا ہے, تو خوشی سی ہوتی ہے. اسی خوشی میں ایک نعت لکھی تھی کہ آ گئے مژدہ شفاعت کا سنانے والے, آ گئے مژدہ شفاعت کا سنانے والے, آ گئے مژدہ شفاعت کا سنانے والے. نعرے دوزخ سے گناہوں کو بچانے والے, نعرے دوزخ سے گناہوں کو بچانے والے, ہے مقدر نے بلندی کی بلندی اپنے, ہے مقدر نے بلندی کی بلندی اپنے, کیونکہ ہم تو ہیں قدموں میں سر ان کے جھکانے والے, ہم تو ہیں قدموں میں سر ان کے جھکانے والے. تو جلا سکتی نہیں, تو جلا سکتی نہیں, سن لے جہنم ہم کو, تو جلا سکتی نہیں, سن لے جہنم ہم کو, تو ہیں جشن ولادت کے منانے والے, ہم تو ہیں جشن ولادت کے منانے والے, ہم تو ہیں جشن, تو جلا سکتی نہیں, سن لے جہنم ہم کو, ہم تو ہیں جشن ولادت کے منانے والے, ہم تو ہیں جشن ولادت کے منانے والے. پہنچا جب مر کے لحد میں تو نکیروں نے کہا, پہنچا جب مر کے لحد میں تو نکیروں نے کہا, مرحبا نعت شہیدی کی سنانے والے, مرحبا نعت شہیدی کی سنانے والے. پہنچا جب مر کے لحد میں تو نکیروں نے کہا, مرحبا نعت شہیدی کی سنانے والے. تجھ سے پوچھا نہ نکیروں نے ظہوری کچھ بھی, تجھ سے پوچھا نہ نکیروں نے ظہوری کچھ بھی, قبر میں نعت نبی تو نے سنائی ہوگی. پہنچا جب مر کے لحد میں تو
فقیروں نے کہا مرحبا نعت شہیدی کی سنانے والے کر کے احسان جتانا یہ نہیں شان ان کی کر کے احسان جتانا یہ نہیں شان ان کی اور ہی ہوں گے وہ احسان جتانے والے اور ہی ہوں گے وہ احسان جتانے والے کاش سرکار سر حشر کرے مجھ سے عبید سب سے بڑی خواہش قبول ہو جائے کاش سرکار سر حشر کرے مجھ سے عبید آجا دامن میں میری نعت سنانے والے آجا دامن میں میری نعت سنانے آجا دامن میں کاش سرکار سر حشر کہے مجھ سے عبید آجا دامن میں میری نعت سنانے آجا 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 حشر میں کیسے سنبھالوں گا اپنے آپ کو آ میرے عطار جب وہ وہاں فرمائیں گے کاش سرکار سر حشر کہے مجھ سے عبید آجا دامن میں میری نعت سنانے درود پاک پڑھیے اور درود پاک کے بے شمار فضائل سبحان اللہ سبحان اللہ سب سے بڑی دعا جو ہے وہ بھی درود پاک ہے